اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یوٹیوب چینل ریئل پریکٹیکل کے توسل سے تمام دوستوں کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تو یہ امید کرتا ہوں کہ تمام دوست احباب خیریت سے ہوں گے۔ تو اہل وطن کو جشن آزادی مبارک جناب۔ تو اللہ تعالیٰ سب کو سلامت رکھے۔ تو جی، آج ہم جو بوٹی آپ کے سامنے لے کے آئے ہیں، یہ ہے جی کٹائی کلاں، جس کو بڑی کنٹکاری بھی بولا جاتا ہے، اور ہم اس کو موکڑا اور جنگلی بینگن اور اس طرح مختلف ناموں سے لوگ اس کو جو ہے وہ جانتے ہیں۔ تو ہم اس کو کانٹے والا بینگن بھی بولتے ہیں۔ تو اس کے اوپر بھی کٹائی خرد کی طرح جو ہے وہ بینگنی رنگ کا پھول لگتا ہے، اور اس کے جو خواص ہیں وہ ایک دوسرے سے بہت سارے ملتے جلتے ہیں۔ تو اسی کے ساتھ ساتھ یہ جو بوٹی ہے، یہ تانبے کو اکسیری کشتہ کرنے میں بہت مشہور ہے، اور اس کے جو پھل کا رس ہے، اس سے آپ کا جو تانبا ہے وہ بڑا اکسیری کشتہ ہوتا ہے۔ تو یہ دیکھ لیں جی، یہ نرم و ملائم بالکل، ابھی اس کے پتے بھی بہت نرم و ملائم ہیں، اور مجھے یہ ایک جگہ کے اوپر بہت زیادہ ملی ہے۔ اس کے تقریباً 40-50 پودوں سے زیادہ اس کے پودے ہیں۔ تو انشاءاللہ میں اس کا پانی نکال کے تو اس سے گندک بناؤں گا، اور جو گندک ہے وہ تانبے اور نقرہ کو جو ہے وہ تیزابی کرتی ہے، اور اگر اس کو شمس کے ساتھ ملا کے یا کسی بھی دات کے ساتھ ملایا جائے تو وہ شمس کے ساتھ نیچے گرتی ہے۔ اس طرح کی اکسیری جو ہے وہ بوٹی ہے۔ اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے اس کے جو ہیں وہ فائدے ہیں۔ اس کا نمک اور شورا ہم وزن لے کے تو ان کو آگ کے اوپر رکھا جائے تو یہ تیل ہوتے ہیں، اس میں سے پھر آگ کے نمک کی چٹکیاں ماری جاتی ہیں، اور اس میں تیزاب شورا 2-3 بار اڑایا جائے تو یہاں پہ قائم النار شورے کا تیل جو ہے وہ تیار ہو جاتا ہے، جو اوپر نیچے تیل ہوتا ہے۔ تو جی، یہ اس کا بینگنی کلر کا پھول ہے۔ تو تاہیر کی معذرت چاہتا ہوں، کچھ کام کاج میں مصروف تھا۔ تو اور بھی انشاءاللہ یہ اسی چینل کے اوپر آپ تمام دوستوں کے لیے نئی سے نئی جانکاری، بوٹیوں اور اس کے علاوہ ان تمام کے پریکٹیکل آپ کی خدمت میں مزید پیش کریں گے۔ تو اسی کے ساتھ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔ اسی کے ساتھ اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔